कुरान के होठों पे कुरान के होठों पे ये बात सुहानी है। ये बात सुहानी है कुरान के होठों पे, ये बात सुहानी है कुरान के होठों पे, कुरान के होठों पे ये बात सुहानी है। अब्बास के कदमों में तारन का पानी, अब्बास के कदमों में तारन का पानी है। सिर जाओ कुरान का फोर दी मां बारगाह च नक्श कर लगा लाहौरिया शेर, बहुत बड़ा शेर पढ़ लगा, अजमत हजरत अब्बास पढ़ लगा। आदम काली ने तो हाथों से बनाया, अब्बास को बजतल ने सजदों से बुलाया। Yeah, boss.
شیر مالک سلامت رکھے. اچھا جناب زینب سلام اللہ علیہ بالکل نیا تخیل پڑھنے لگا. ٹرتے بھراواں دے کول آ گئے. امام حسن علیہ السلام دے پاس دیکھ کے آدھے, بھائی حسن بابے دی شہادت دے بعد ساڈے گھر کوئی خوشی دی لہر نہیں آئی, کیوں نہ کسے خوشی دا اہتمام کریے. مولا حسن دی آواز آئی, بھیڑ حکم کر. کیا بات ہے, فرمایا کیوں نہ عباس دی شادی کریے, کیوں نہ عباس دی شادی کریے. بابا جان دونوں بھرا ٹرتے سہل لبابا دے گھر آ گئے. تاریخ چ سہل لبابا دے والد کا نام عبداللہ لکھا گیا. مسند لگی آئی, امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام مسند بہ گئے, سہل لبابا دی والدہ تے والد تھلے بہ گئے. چہرے دی زیارت کیتی آئی, مولا حسن دی آواز آئی, عبداللہ اج اسی تیرے کو کچھ لین آئے. مولا حکم کرو میں تہاڈا نوکر ہاں. سرکار فرمایا عبداللہ اج اسی لبابا دا رشتہ لین آیا عباس دے کیتے. عباس دے واسطے سہل لبابا دی والدہ آواز دے کے آندی, مولا اسا تے رشتہ کر دیتا, اسا تے رشتہ کر دیتا, ہن سر چاؤ اسا تے رشتہ کر دیتا ہے. اس لیے سہل لبابا دی والدہ نے کیڑی گل کیتی آئی, کل رات ہمیں آ کے زہرا لے جگایا. کیا بات ہے, جڑے ہاتھ اٹھے مال کے ہاتھ ہی میرا لال رو دے. کیا بات ہے, صحیح ہے, ہاتھ ہی میرا لال رو دے. کیا بات ہے, اللہ اسا رشتہ کر, تہاڈی خیر ہوئی, مامے زمانے آپ کو سلامت رکھے. رشتہ کر دیتا ہے. اس لیے سہل لبابا دی والدہ نے کہ کی گل کیتی ہے, کالے رات ہمیں آ کے زہرا لے جگایا تو, بیٹی کو بہو اپنی زہرا لے بلایا تو, کہتی تھی لبابا کو سلامت رکھے. اچھا بھائی جان دل مقرر ہو گیا, وقت مقرر ہو گیا, منظر کشی کر لگا, سخی عباس دھولا بڑھ لگے. دوویں پھرا جناب عباس دے کول کھڑے, منظر کشی کر لگا, لاہوریا سر چو ہلا لیو, پوشاک کو جنتی سے شبیر نے منگوایا, جب حسن نے پہنایا, غازی پیری داما کی, غازی پیری داما کی زینب نے ہی تانی ہے. عباس ایک دارین کا پانی, مولا سلامت ہے. جناب زینب اگے بدل تیری سہل دی آواز آئی, عباس میں تینوں پلو بلن آئی ہاں. عباس تینوں پلو بلن آئی ہاں. آخیا جی مرشدادی تیرا حکم, جی آقا دادی تیرا حکم, بات میری سہن دی آواز آئی, عباس تینوں پلو بلن آئی ہاں. آخیا
ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾ ਜੀ ਤੇਰਾ ਹੁਕਮ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਰ ਆਖਿਆ ਏ ਤੈਨੂੰ ਪੱਲੂ ਬੰਨਣਾ ਹੀ ਆ ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾ ਜੀ ਤੇਰਾ ਹੁਕਮ ਉਸਨੇ ਸੈਨ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ਖੀ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡੇ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਈ ਪੱਲੂ ਤੇਰਾ ਬਾਂਧੂਗੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਹਿਣ ਕਹਿ ਨਯਬ ਕਰ ਤੂੰ ਇਨਕਾਰ ਪਹਿਲ ਕਹਿ ਦੇ ਬਚਪਨ ਸੇ ਇਸੀ ਪਲ ਕੀ ਬਚਪਨ ਸੇ ਇਸੀ ਪਲ ਕੀ ਮੰਨਤ ਮੈਨੇ ਮਾਨੀ ਹੈ।